الركن السادس من أركان الإيمان، الإيمان بالقضاء والقدر. إيمان کا چھٹا رکن یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے جو تقدیر مقرر کی گئی ہے اس تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان رکھنا. الإيمان بالقضاء والقدر له أربع مراتب. قضاء و قدر پر ایمان رکھنے کے چار درجے ہیں. الأول العلم أن تؤمن أن الله عالم كل شيء لا يخفى عليه شيء. پرتم یہ کہ اللہ تمام چیزوں کو سمست چیزوں کو جاننے والا ہے، اس سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. الثاني أن الله سبحانه وتعالى أمر القلم بأن يكتب مقادير كل شيء لن تقوم الساعة فكل شيء مكتوب. دوسرا یہ کہ اللہ نے قلم کو اس بات کا حکم دیا کہ قیامت تک جو بھی کچھ ہونے والی ہے ان تمام چیزوں کو لکھے. نعم. الثالث المشيئة، تقول أنا بعد الدرس أريد أذهب إلى المطعم مثلا، شاء الله أن تذهب إلى المطعم تذهب، شاء الله أنك لا تذهب والله لا يمكن أن تذهب. اور مشیت یعنی اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. مثال کے طور پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کہیں کہ میں کھانا کھانے جاؤں گا ہوٹل کی طرف، تو اگر اللہ چاہے گا تبھی آپ جا پائیں گے، اگر اللہ نہیں چاہے گا تو نہیں جا پائیں گے. الرابع الخلق، فاعمال العباد مخلوقہ کالعباد. اور جو چوتھی چیز ہے وہ یہ کہ بندے کے جو اعمال ہے وہ اللہ نے اس کو پیدا کیا ہے، اللہ کی پیدا کردہ ہے. ماذا اصنع، میں کیا کروں؟ اؤمن بهذه المراتب الاربعه، ان تمام چار درجے پر ایمان رکھنا. احسن الظن في الله في ان الله اختارني سبحانه وتعالى بان اكون من اهل السعاده من اهل الجنه. اور اللہ کے وشے میں اچھا گمان رکھنا کہ اللہ نے ہمیں اسی لیے پیدا کیا ہے کہ ہم جنت میں داخل ہوں. ادعو الله سبحانه وتعالى ان يثبتنا على الطريق الصراط المستقيم. اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے رہے کہ وہ ہمیں سیدھے راستے پر چلاتا رہے. نعم. ونعمل بهذا، نعمل بالطاعات بالصلاه بالصيام بالحج والزكاه. اور ہم وہ کارج کریں جس کو اللہ پسند کرتا ہے، نیکی کے کارج کریں، پروب کارج کریں. وندعو الله الا يزغ قلوبنا بعد اذ هدانا، اور اللہ ہمارے دل کو ہدایت دینے کے بعد پھر پھیر نہ دے، موڑ نہ دے. ولا نسلك الطريق طريق اهل الشقاء، نسال العافيه والسلامه والله اعلم. اور نہیں ہم ان بدبختوں کے طریقے پر چلیں، ان کے راستوں پر چلیں جس کو اللہ نے ہلاک کرنا چاہا ہے. اللہ ہمیں ایسے لوگوں کے طریقے پر چلنے سے محفوظ رکھے.